بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورۃ البقرہ آیت نمبر 267 to 269. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمموا الخبیث منہ تنفقون ولستم بآخذیہ الا ان تغمضوا فیہ واعلموا ان اللہ غنی حمید. الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا واللہ واسع علیم. الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا اولو الالباب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ البقرہ آیت نمبر 267 to 269. یا ایہا الذین آمنوا انفقوا من الطیبات. اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، خرچ کرو اللہ کی رضا کے لیے پاکیزہ اور عمدہ چیزیں تمہاری کمائی میں سے، اور اس میں سے جو نکالا ہم نے تمہارے لیے زمین میں سے، اور نہیں تم ارادہ کرنا بری اور بیکار چیزیں اس کے راستے میں دینے کے لیے، اس کے راستے میں خرچ کرنے سے. اور جبکہ حال تمہارا یہ ہے کہ اسی طرح ایسی چیزیں تم ہرگز نہیں جو ہے وہ لینا پسند کرو گے. ہاں الا ان تغمضوا فیہ، مگر یہ کہ تم آنکھیں بند کر لو. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، اور جان لو کہ اللہ بے نیاز ہے اور بہت خوبیوں والا ہے. الشیطان یعیدکم الفقر، شیطان ڈراتا ہے تمہیں فقیری سے، تنگ دستی سے، اور اکساتا ہے تمہیں فحشائی اور بے حیائی پر. واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اور اللہ وعدہ کرتا ہے تم سے اپنی طرف سے مغفرت اور فضل کا. واللہ واسع علیم، اور اللہ ہے بہت وسعت والا، علم والا. یوت الحکمہ، وہ دیتا ہے حکمت، دانائی، سمجھداری، ویزڈم جسے وہ چاہتا ہے، اور جسے دی گئی حکمت سو یقیناً اسے دیا گیا بہت سا خیر. وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ، اور نہیں نصیحت قبول کرتے ہیں مگر اپنی عقل کا استعمال کرنے والے ہی جو ہے وہ ایسی آیتوں سے جو ہے وہ عقل کا استعمال کر کے نصیحت حاصل کرتے ہیں. الحمدللہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. इंशाल्लाह आयत नंबर सूरत अल-बकरा की 267 से देखते हैं. खर्च की बात चल रही है और इतनी सब पीछे भी हम तीसरा सिपारा जब से शुरू हुआ है खर्च के ही ताल्लुक से जो आयतें हम पढ़ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अब इतनी आयतें पढ़कर भी मुझे नहीं पता कि आप लोगों में से किसके दिल में जो है वो अल्लाह के राह में कुछ ना कुछ खर्च करने का एक जज्बा और वो ईमान जागा या नहीं जागा है. अल्लाह आलम, अल्लाह बेहतर जानते हैं. मस्जिद अल्लाह ताला यहाँ पर देखिए कि आगे भी बहुत सारे खूबसूरत आयतें आ रही है खर्च के ताल्लुक से और फिर खिताब अल्लाह ताला किससे है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू. अब जहाँ पे भी आयतें आती है मैंने ये अंदाज बताया आपको कि कुछ ना कुछ जो मतलब डू या डोंट्स कुछ भी हो सकता है और अल्लाह ताला मुझसे और आपसे मुखातब हैं. अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए मुसलमानों खर्च करो अल्लाह के यानी अल्लाह के रास्ते में जो तुम खर्च करो तो यूं ही मतलब पहला मकसद तो आपका क्या होना चाहिए, अल्लाह की रजा के लिए आप खर्च करिए. दूसरी चीज आपको क्या देखनी है कि अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं मिनत त्वय्यिबाती के पाकीज़ा और उम्दा चीजों में से खर्च करो, मा कसब तुम्हारी कमाई में से. तो क्या पता चला कि पहली चीज यहाँ पे खर्च की जो आ रही है कि अल्लाह ताला बोल रहे हैं जो पाक और हलाल चीजें तुम कमाते हो उसमें से खर्च करो. अच्छी चीजें खर्च करो मेरे रास्ते में, बुरी चीजें मेरे रास्ते में खर्च मत करो. देखिए इसके पीछे एक थीम है, आयत उतरने का एक शान नुज़ूल है कि आप में से किसी को पता है कि असहाब सुफ़ा कौन थे? असहाब सुफ़ा कौन थे? बताइए, पता है आप में से किसी को? अरे हाँ या ना जवाब दीजिए. पता है या नहीं है तो मैं आगे बढ़ूं फिर. नहीं मुझे तो नहीं पता. ओके ठीक है. असहाब सुफ़ा आप इस तरीके से समझ सकते हैं. असहाब तो हमें समझ आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह. असहाब यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी जो थे उनको असहाब कहा जाता है. साथी लिटरेट मीनिंग जो साथी है उसका ही असहाब का. और उस टाइम में कुछ ऐसे सहाबी थे, कुछ ऐसे असहाब थे जो कहना चाहिए कि जिन लोगों ने अपने आप को, अपनी लाइफ को सिर्फ और सिर्फ दीन सीखने के लिए वक्फ कर दिया था. और आज के टाइम पे आप कह देंगे अगर कोई समझो हॉस्टल में या मदरसे में जाके अगर वो तालीम हासिल करता है तो उस वक्त भी कुछ सहाबा ऐसे थे जो तालीम हासिल करने के लिए जो है वो अपना उन्होंने घर छोड़ा था, घर वालों को छोड़ा था और मदीना में मस्जिद नबवी में जो है वो एक उन्होंने इस जगह जो है वो फिक्स की हुई थी जैसे कि हॉस्टल के तौर पे. वहीं रहते थे, किसी ने कुछ दे दिया तो खा लिया, नहीं तो यूं ही गुजारा कर दिया. तो कुछ लोग तो असहाब सुफ़ा के यानी आप अल्लाह ताला आपको जो है वो ज़ियारत करवाए मस्जिद नबवी की इंशाल्लाह कि वहां पर आप देखेंगे रोज़े मुबारक के थोड़े से ही बिल्कुल बाजू में जो है वो एक जगह है असहाब सुफ़ा जहां बैठा करते थे. तो वहां पे उन लोगों ने जो है उसको बाउंड्री छोटी सी बनाई है एक साइन के लिए कि हाँ असहाब सुफ़ा जो है बैठकर अल्लाह के दीन का इल्म सीखते थे. तो वहां पर जो कुछ लोगों को कुछ भी असहाब सुफ़ा को देना होता था खाने के लिए तो कुछ लोगों ने सिर्फ बेकार सी खजूरें वहां पर जो है वो डालकर चले गए थे. कुछ लोग जो थे वो कुछ खजूरें बेकार से वहां पर डालकर चले गए थे. तो जिसकी वजह से ये आयत ऐसी नाजिल हुई कि तुम्हें अल्लाह के रास्ते में अगर देना है तो बहुत अच्छी और उम्दा चीजें दीजिए. देखिए इस आयत से इंशाल्लाह आज मुझे और आपको जो है ना बहुत कुछ जो है अल्लाह ताला सिखाएंगे इंशाल्लाह कि अल्लाह के रास्ते में जब भी आप दें तो अच्छी चीजें दें, लेकिन हाल बिल्कुल उसका उलट है. चलिए आगे चलते तो बात करेंगे इंशाल्लाह. एक तो ये चीज हो गई वमिम्मा अखरजना लकुम मिनल अर्द, और उसमें से जो हमने निकाला है तुम्हारे लिए जमीन से.
क्या पता चला कि जमीन से जो खेती उगती है वो भी सब अल्लाह ही उगा कर हमें देते हैं, अल्लाह की तरफ से ही जो है वो हमें मिलती है। तो हाँ, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि उसमें से भी तुम्हें अल्लाह की राह में खर्च करना चाहिए। तो यहाँ पर एक चीज आप लिख सकते हो कि यहाँ पे औशर की बात चल रही है। औशर यानी 10वां हिस्सा। यहाँ पर जिन लोगों की जैसे समझिए कि खेती बाड़ी है या उनका वो कारोबार है, बाग है या कुछ ऐसे हैं, तो ये असल में फर्ज ज़कात की बात चल रही है यहाँ पर कि अगर किसी के पास खेती बाड़ी या फिर बाग बगीचा है और उसमें अगर कुछ फसल उगती है या कुछ ऐसे अनाज या फिर फ्रूट्स वगैरह कुछ उगते हैं तो उसका उसको औशर देना चाहिए। औशर उस पे 2.5 वो ज़कात नहीं देगा, उसका अलग मामला है। क्या मामला है कि अगर फॉर एग्जाम्पल कि 100 किलो उसका अनाज उगा है, तो 100 किलो में से वो कितना परसेंट या कितना जो है वो 100 किलो में से देगा। तो देखिए कि अगर कि उसने अपनी मेहनत से उस बाग में पानी डाला है, अपनी मेहनत से, ठीक है, मेहनत किया है, व्हील से पानी लाया है, सींचा है कुएं से इधर उधर से और अपनी मेहनत करके उसने बागीचे में जो है वो पानी डाला है, इतनी अगर उसकी मेहनत है तो उसको 100 किलो में से जो है वो 10 किलो देना पड़ेगा, ऐसा है। और अगर समझो कि नेचुरल अगर समझो कि बारिश से हुआ है, अपनी कुछ उसने मेहनत नहीं की है, तो उसको 20 किलो अल्लाह के रास्ते में देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसकी मेहनत ज्यादा नहीं लगी है। अल्लाह ताला बहुत इंसाफ वाले हैं। कितने लोगों को तो यही नहीं पता है कि खेती बाड़ी पर भी ज़कात हुआ करती है। और उसमें क्या है कि तुम्हारा जितना बाग बगीचे से तुम्हारा फल फ्रूट जो आया है उसी पर ही तुम्हें तुम्हें निकालना है, वंस ए ईयर, साल में एक दफा जो भी तुम्हारे अनाज वगैरह उगते हैं। तो अल्लाह ताला बोल रहे उसमें भी तुम्हें मेरे रास्ते में खर्च करना है। अब चलिए ये जो बात मैं आपको बता रही थी, वला तयम्ममू, अल्लाह ताला बोल रहे और नहीं तुम इरादा करना, नहीं तुम इरादा करना कोई भी यानी बुरी और नाकिस चीज का। किस लिए? कि तुम कोई खबीस चीज, बेकार चीज, यूजलेस चीज, ऐसी चीजें जो है वो अल्लाह के रास्ते में दोगे, इसका इरादा बिल्कुल भी मत करो। क्यों? क्योंकि देखिए कि अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि वो तुम तुनफिकूना, अल्लाह के रास्ते में बिल्कुल मत खर्च करो। क्यों? क्योंकि वलस तुम बिआखिजी ही, जबकि तुम इस तरह की चीज हरगिज लेने वाले नहीं थे। हाँ मगर इल्ला आन तो मिजूफी, मगर कि तुम आंखें बंद कर लो कि आपको कोई ऐसी सड़ी गली सी बेकार सी चीजें दे रहा है, आप उसको लेना पसंद नहीं करती हैं, बस जरा सा आप आंख भींचेंगे, आगे हाथ जो है बढ़ाएंगे, हाँ ठीक है दे दो। अब देने वाला ऐसा है कि आप उसको मना नहीं कर सकती और आप उसको नाराज नहीं कर सकती है। उस बेस पे आप आंख मूंद कर उससे ले लेंगे। देखिए जब हम किसी को कोई बेकार चीज, यूजलेस चीज की हमें बिल्कुल भी इसका जो है वो इस्तेमाल नहीं है और अगले को आप इसलिए दे रही है कि आपके यूज में नहीं है, और हाल ऐसा है कुछ लोगों का कि उसमें से भी ये चीज अच्छी है ये निकालो। फॉर एग्जाम्पल कि आपको दिल कर रहा है आप किसी को अपना एक जोड़ा दे दें, उसमें से आप सोचे नहीं मैं बटन भी निकाल लेती हूँ, बेल भी निकाल लेती हूँ क्योंकि मैं किसी और कपड़े में यूज करूंगी। तो ये आज का हाल है। आप दे तो रही है, उसमें से भी आप इतना सब कुछ जो है वो कर रही हैं। तो अल्लाह ताला मना कर रहे हैं कि देखो जिस चीज को तुम लेना पसंद नहीं करोगी किसी भी कंडीशन में, तो वो चीज तुम किसी और को भी मत दो। बहुत बुरी बात है ये। एक दफा मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया। मूसा अलैहिस्सलाम थे, वो कुछ भी सवाल करते थे। ऐसे एक दफा पूछ बैठे कि अल्लाह ताला, उनको छिपकली से थोड़ा डर लगता था, तो ऐसे पूछ बैठे कि अल्लाह ताला तूने छिपकली क्यों बनाई? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अभी अभी ना छिपकली भी मेरे पास आके गई और कह रही थी कि अल्लाह तूने मूसा को क्यों बनाया। मूसा अलैहिस्सलाम कुछ भी सवाल करते थे। अब एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में एक ख्याल आया कि पूछे कि अल्लाह तू पूरी दुनिया को खिलाता है पिलाता है, सबको क्या क्या नवाजता है, तू क्या खाता है बता। तो अल्लाह ताला ने कहा नहीं नहीं मत पूछो, क्योंकि तुम्हें अच्छा नहीं लगेगा अगर मैंने बता दिया कि मैं क्या खाता हूँ और क्या पहनता हूँ। नहीं नहीं अल्लाह ताला मैं देखना चाहता हूँ कि जो पूरी दुनिया को अता करता है उसकी खुराक और क्या शान होगी उसके खाने पीने की। तो अल्लाह ताला ने कहा अच्छा ठीक है। तो एक जगह पर मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेजा और फिर कहा कि उस मखसूस जगह पर मूसा अलैहिस्सलाम जब पहुंचे तो देखा वहां पर कुछ यूं ही बस सड़े गले से खाने और फ्रूट्स एंड दिस एंड दैट सब पड़ा हुआ था। तो मूसा अलैहिस्सलाम सब वापस पूछ बैठे अल्लाह ताला ये क्या है?
بولے ہاں بس یہی میرا کھانا پینا ہے، اور ایک جگہ دیکھا تو کچھ بیکار سے کپڑے پڑے ہوئے تھے تو یہی میرا پہننا اوڑھنا ہے، تو نہیں اللہ تعالیٰ مجھے یقین نہیں ہوتا ہے، تو بولے ہاں بس مجھے میرا یہی کھانا ہے، جو میرے بندے مجھے دے دیتے میں وہی کھاتا ہوں اور جو دے دیتے میں وہی پہنتا ہوں۔ یقین مانیے کہ بہت زیادہ اندر سے دل دہلانے والی بات ہے۔ ٹھیک ہے چلیے، بظاہر تو آپ کسی کو اگر کچھ دے رہی ہیں تو وہ تو 4 لوگوں کو بتائے گا بھی کہ دیکھو دیکھو فلاں نے مجھے یہ دیا وہ دیا، تو اس میں تو آپ کا نام بھی ہوگا، تو آپ سوچیں گے چلیے اگلے کو میں کچھ اچھی چیز ہی دے دوں۔ لیکن جب اللہ کے نام پہ دینے کو آتا ہے تو وہ سڑا گلا سا کچھ آپ کو اگر اس میں دکھے تو وہی آپ اٹھا کے دیتے ہیں، ایسا مت کریے، بالکل نہیں۔ دیکھیے آپ کی زندگی میں بھی کافی لوگ ایسے ہوں گے کہ بالکل بھی یعنی کہ ایسا لگتا ہے کہ تو دیکھیے انہیں سمجھائیے کہ ایسا مت کریے، آپ اصل میں جو دے رہی ہیں وہ آپ کا جمع ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے آپ اگر یہ تو چلے سامان کی بات، آپ اللہ کے راستے میں وہ وقت دے رہی ہیں، اس پر سے احسان جتلا رہی ہے، میں اتنا بزی رہتی ہوں، میں کیا وقت دوں، چلو چلو ابھی فالتو وقت پڑا ہوا ہے میرے پاس، یہ اٹھا کے اللہ کے راستے میں پھینک دیتی ہوں، چلو کیا کروں کچھ کام نہیں، ٹائم پاس کے لیے میں نے کلاس جوائن کیا تھا۔ پتہ ہے آپ کو ایسے تک لوگ جملے بولتے ہیں، تو دیکھیے اللہ کو ایسے آپ کے ٹائم پاس کا وقت نہیں چاہیے، اللہ کو قیمتی وقت چاہیے، ٹائم پاس والا وقت مت دیجیے۔ بولنے والے کو حیرت بھی نہیں ہوتی ہے کہ میں کیا بول رہا ہوں، کیا کہہ رہا ہوں۔ تو یہ تھیم میں نے آپ کو بتایا کہ جب وہاں پر اصحاب صفہ کو کچھ لوگوں نے بیکار سی کھجوریں جو ہے وہ ایسی دی تو اللہ تعالیٰ نے آیت اتار دی ایسا مت کرو۔ اور دیکھیے کہ جب یقین کریے کہ مجھے ایسے ایسے آیتوں پہ مجھے اپنے کلاس والا کی بہت زیادہ یاد آتی ہے کہ اتنے بیسٹ ہیں کہ وہ مجھے یہ سوچ کر اگر مجھے کچھ کھانے کے لیے جب لاتے ہیں تو وہ یہ سوچ کر لاتے ہیں کہ یہ جب باجی کے جسم میں جائے گا جو ان کو انرجی ملے گی تو وہ انرجی وہ اللہ کے راستے میں لگاتی ہیں اور وہ خوش ہوتے ہیں اور اتنی بہترین چیزیں لا کر مجھے کھلاتے ہیں، وہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے بہت نعمتیں کھلائی مجھے۔ تو ایسے ایسے جب آیتیں آتی ہیں تو دعا نہیں کرتی کلاس والوں کے لیے کہ کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ میرا شیڈیول ہے، میں 12 بجے نکلتی ہوں، 6 بجے گھر پہنچتی ہوں، تو کچھ نہ کچھ میرے لیے کھانے پینے کے لیے لے آتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ وقت نہیں رہتا ہے، کھانا الحمدللہ پکا لیتی ہوں لیکن بچوں کی وجہ سے بھاگنا یہ وہ تو کھانے کا کبھی کبھی وقت نہیں ملتا ہے، تو لے آتے ہیں، آپس میں وہ ڈسکشن بھی چلتا ہے ان کا، نہیں آج میں لے جاؤں گی، آج میں لے جاؤں گی، یہ وہ، تو اللہ کا شکر ہے کہ مجھے ساتھی بہت اچھے اللہ نے دیے ہیں، احسان ہے اللہ کا۔ تو دیکھیے آپ پہننے اڑنے تک کی باتیں جو ہے اللہ کے خرچ کی محدود نہیں رہتی ہیں، آپ جب کسی کو کھلاتی ہیں، اصحاب صفہ کے اوپر مجھے بات آئی کہ یہ دیکھیے کہ وہ ایک ایک حدیث سیکھنے کے لیے سب سے بہترین جو مثال ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، ہلتے نہیں تھے جگہ سے، بھوک کی وجہ سے بے ہوش ہو جاتے تھے، لیکن صرف اس لیے نہیں ہٹتے تھے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ فوراً اپنا نام جوڑنا چاہتا ہوں، وایا حدیث میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں ایک سنگل لیٹر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے نکلے اور میں اس کو مس کر دوں۔ کہ تعلیم سیکھنے کے لیے ہمارا حال ہے یہ؟ دیکھیے وہ صحابہ کا کیریکٹر ہے، اسے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، تو یہ اس پر کہ جب وہ سوچیے کہ اصحاب صفہ کو جن لوگوں نے کھلایا ہوگا لا کے اپنے گھروں سے اور ایک حدیث انہوں نے سیکھی تا قیامت اس حدیث پہ لوگ عمل کریں گے، وہ سوچیے ایک اچھا کھجور کسی نے کھلا دیا تھا تو وہ تا قیامت اس کھلانے والے کو کس قدر اللہ تعالیٰ اجر دے رہے ہوں گے۔ بہت سوچنے کی بات ہے، بہت ہی زیادہ۔ آپ کیا کھلا رہی ہیں کسی کو، کیا پہنا رہی ہیں، کیا دے رہی ہیں، ایوری تھنگ جو ہے وہ سب اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نوٹ کر رہے ہیں۔ دیکھیے جتنا اچھا آپ دیں گے اللہ کے راستے میں اور وہی آپ کا جمع ہو رہا ہے اور وہی ریٹرن میں آپ کو ملے گا۔ آپ یہ مت سوچیے کہ اچھے چیزیں آپ یہاں چھوڑ جائیں گے، آپ کے پیچھے آپ کے بچے، آپ کے گھر والے اور خاندان والے استعمال کریں گے، کوئی نہیں استعمال کرتا، الٹا 4 گالیاں دے کر جائیں گے آپ کو کہ کیا چھوڑ گئے ہمارے لیے۔ یا کسی جتنا ہو سکے غریب غیر مسلم کو ہاں، بھی دے سکتے ہیں ہم کچھ کھانے پینے کے لیے، وہ یس اللہ کے یس راستے میں آئے گا۔ انسان ہاں دے سکتے ہو، وہ جو اچھے کام کرے گا اس کا ریٹرن اللہ تعالیٰ آپ کو دیں گے، جو بھی وہ اچھا کام کرے گا۔ کھانے پینے کی بات یہاں اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں، دیکھیے ایک پرٹیکولر چیز اللہ نے یہاں پہ نہیں کہا کہ ایک پرٹیکولر چیز ہی تم جو ہے وہ کچھ بھی آپ دے سکتے ہو۔ اگر آپ سوچیں تو بہت دور تک بات جاتی ہے، یہ بہت دور تک بات جاتی ہے۔ تو آج کے بعد آپ کو اپنے وقت جو ہے وہ دھیان دینا ہے، میرا کہاں خرچ ہو رہا ہے، میری انرجی کہاں خرچ ہو رہی ہے،
اور میری اللہ نے مجھے جو ٹیلنٹ دیا وہ کہاں خرچ ہو رہا ہے, میرا مال کہاں خرچ ہو رہا ہے, اللہ نے میرے گھر والے جو مجھے نعمت دیے میں انہیں کہاں خرچ کر رہی ہوں. یہ تمام چیزوں پہ جو ہے بہت زیادہ آپ کو جو ہے وہ توجہ دینی ہے کہ آپ کے گھر والے کس کام میں لگے ہوئے ہیں, آپ انہیں پکا کے دے رہی ہیں, ان کی انرجی کہاں لگ رہی ہے, آپ کی انرجی پکانے پہ لگ رہی ہے اور وہ کھا کر کیا عمل کر رہے ہیں. یہ بھی بہت سوچنے کی بات ہے. آیتیں یہ غور دلاتی ہے مجھے اور آپ کو. پھر اس کے بعد دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ مزید یہ بول رہے ہیں, تو آج کے بعد سے کوشش کریے کہ ایسا کام نہ کریں. اگر کسی نے پہلے کیا ہے تو اللہ کے حضور میں وہ معافی مانگ لے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے. اور اللہ تعالیٰ بول رہے بھولو مت, وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, اور جان لو کہ اللہ بے نیاز ہے اور بہت خوبیوں والا ہے. کوئی بتائے گا مجھے کہ اس آیت کے آخر میں اللہ کی یہ صفت کیوں آئی ہے؟ کیا مقصد ہو سکتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا آیت کے آخر میں اس صفت کو لانے کا؟ کیا مقصد ہو سکتا ہے بتائیے. اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے کہ تم دو یا مت دو, میں تو غنی ہوں, بے نیاز ہوں, میرے پاس تو سب کچھ ہے, مجھے تمہاری دینے کی ضرورت نہیں, تم جو بھی کرو اپنی نفس کے لیے کرو, اور اللہ تو خود میں ہی تعریف والا ہے. جزاک اللہ خیر, ماشاء اللہ, بارک اللہ فی, بہت خوب. کہ آپ یہ مت سوچیے کہ آپ اللہ کے راستے میں دے کر اللہ کا بھلا کر رہی ہیں, نعوذ باللہ, ایسا خیال دل سے نکال دیجیے. آج کچھ لوگوں نے نہ جانے صدقہ خیرات کو کیا سمجھ رکھا, یوں ہی سڑک پہ جا کے پھینک آتے ہیں. تو ایسا مت کریے, یہ بہت قیمتی چیز ہے, یہ بہت قیمتی چیز ہے. ایک دفعہ ایسی دیکھیے, کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے, بس ایک سبق آموز بات ہے جو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں. کہ ایک دفعہ تدفین میں کچھ لوگ تھے, تو مردے کو دفن کرنے کے بعد دو لوگ آپس میں ایسی بات کر رہے تھے. تو دیکھیے اس کا قرآن و حدیث سے کوئی تعلق نہیں, بس ایک حکمت کی کچھ باتیں ہوتی ہیں جو شیئر کرے تو شاید میرے اور آپ کے ذہن کی کھڑکی کھل جائے. تو ایک نے اگلے سے پوچھا کہ ایک بات بتاؤ کہ اگر ابھی اس کو زندگی اللہ تعالیٰ دے دے تو یہ کیا کرے گا؟ تو اگلے نے کہا کہ یہ صدقہ کرے گا, اچھے کام کرے گا, نماز پڑھے گا. تو اس نے پلٹ کے جواب دیا, دیکھو یہ تو چلا گیا, اب یہ نہیں کر سکتا, لیکن تمہارے پاس زندگی ہے, تم یہ کر سکتے ہو. یہ بہت حکمت کی بات ہے کہ ابھی میرے اور آپ کے پاس زندگی ہے. جو لوگ چلے گئے ہیں وہ ترس رہے ہیں اس چیز کو, کیونکہ صدقہ جو دیکھیے کہ جہنم کی آگ سے آپ کو وہ ڈھال بن جائے گی. اس کو معمولی چیز مت سمجھیے, اس چیز کو عام کرنے کی ضرورت ہے. صدقہ بولے تو لوگ ناک منہ چڑھاتے اتنا کہ صدقہ او ہو اچھا نہیں, جبکہ یہ بہت خوبصورت چیز ہے اللہ کی طرف سے اس کے بندے کے لیے. کہ اور یہ دیکھیے کہ اللہ کا احسان آپ مانیے کہ اللہ نے یہ عمل میرے اور آپ کے لیے رکھا ہے ہماری زندگی میں. اس کی اہمیت کو اگر آپ سمجھ جائیں تو یہ بہت بڑی چیز ہے. اب آپ سے ابھی دیکھیے شروع سے میں نے جیسے آپ سے کہا, تیسرا سپارہ جب سے شروع ہوا, جب سے ہم اس ٹاپک کو پڑھ رہے ہیں, کیا وجہ ہے کہ بہت اس کی فضیلت, اس کی اہمیت جاننے کے باوجود بھی لوگ اس پر عمل کرنے سے تھوڑا پیچھے ہیں. رومانہ کے علاوہ کوئی بھی بولو مجھے, کیونکہ رومانہ آپ جواب دے دیے. رومانہ مجھے بہت سن چکی ہے نا, اس لیے اس کو جواب پتا ہے ابھی بہت. اور کوئی تھوڑا غور و فکر کریے, بتائیے ذرا کیا وجہ ہے کہ پھر بھی ہم پیچھے رہتے ہیں اس چیز سے؟ واٹس دی ریزن؟ سب سے بڑی وجہ یہی ہے آپا, سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں لیکن اس کی آیتوں کو سمجھتے نہیں ہیں, جس میں تاکید آ رہی بار بار. اللہ تعالیٰ دنیا آ رہا ہے ہم کو بار بار, احساس دلا رہا ہے بار بار کہ وہ کتنا مطلب بہترین ہے صدقہ, اور کتنا مطلب عظیم ہے وہ صدقہ دینا اللہ کی راہ میں. لیکن اس کے باوجود بھی سمجھ نہیں پا رہے آیتوں کو, اس وجہ سے. چلیے کوئی بات نہیں, آپ اپنی جگہ صحیح ہیں. اب یہ دیکھیے کہ ابھی جو, اگر میں ایک ایگزامپل یہیں پر آپ کو دوں انیسا آنٹی کی, جو ابھی وہ اپنے گھر میں کام کر رہی ہیں, تو یہ بھی اللہ کے راہ میں صدقہ ہو گیا. پتہ ہے آپ کو کہ وہ اپنا گھر کا اسپیس دے رہی ہیں, وہ اپنا وقت ان لوگوں کو دے رہی ہیں. یہ بھی اللہ تعالیٰ ان کے حق میں جو ہے اس کو قبول کرے انشاءاللہ. ٹھیک ہے ریحانہ, تم کیا کہہ رہی تھی؟ ارے کہاں چلی گئی ریحانہ؟ محبت, سوری کیا بول رہا؟ محبت میں دنیا کی. ویری گڈ, ماشاء اللہ, بارک اللہ فی.
माल की मोहब्बत और दुनिया की मोहब्बत। देखिए पैसा अपनी जगह बुरी चीज नहीं है, लेकिन इसको इंसान को हाथ में रखना चाहिए, दिल में नहीं उतारना चाहिए, क्योंकि जब ये दिल में उतर जाता है ना तो इसकी मोहब्बत बहुत ज्यादा आ जाती है। और दूसरी चीज जो मैं अक्सर अपने स्टूडेंट्स को कहती हूँ, यकीन। यकीन, आज आप लाखों रुपए बैंक में जाकर जमा करके आती हैं, और मुझे तो बहुत हैरत और हंसी भी आती है कि इंसान लाखों रुपए जाकर एक स्लिप भरता है और गारंटी के तौर पे उसको दिया क्या जाता है, छोटा सा कागज का टुकड़ा। लेकिन किस बेस पे वहां पर वो रखता है? बिकॉज उसको ये गारंटी है या उसको भरोसा है इस चीज का कि कल को ये बैंक मेरे पैसे जो है, जब भी मैं आऊंगा चेक काटूंगा, देन ये पैसे मुझे वापस मिल जाएंगे। क्यों? यकीन है ना उसको। एक अनाउंसमेंट हो जाए सिर्फ कि ये बैंक आपको रिटर्न नहीं देने वाली है, तो एक बात बताइए, कोई जाकर वहां पर जमा करेगा? कोई भी अपने अमाउंट को जो है वो डिपॉजिट नहीं करेगा। इसी तरीके से जिस बंदे को इस चीज का यकीन हो जाता है कि ये मेरे रब का वादा है कि जो मैं उसको दूंगी, उसके राह में दूंगी, वो मुझे रिटर्न कर देगा। यकीन पर सारी बातें डिपेंड है। आपको यकीन है तो अपनी जान, अपना माल, अपने एफर्ट्स, अपने एजुकेशन, अपने बच्चों को, घर वालों को, सबको अल्लाह के रास्ते में लगा दीजिए। और यकीन करिए अल्लाह किसी का नहीं रखता है। आप रखते किसी का, अगर 100 रुपया आपने किसी से लिया तो आप उसको बोलते अरे छोड़ना, क्या जरूरत है लेने की, चल मैं नहीं देती तुझको। आप भी सोचिए इंसान के साथ इंसान का मामला है कि किसी का 100 रुपया नहीं रखता है, तो नाउज़ बिल्लाह आप ये गुमान करती है कि अल्लाह सुब्हान तआला आपको रिटर्न नहीं देंगे। ये यकीन की कमी की वजह है जो इंसान अल्लाह के रास्ते में सर्फ नहीं करता है। इस चीज पे हमें गौर करना चाहिए। यकीन पैदा करिए। ईमान का आखिरी दर्जा यकीन है, और जिस दिन आपके अंदर ये यकीन आ गया तो यकीन आप जानिए कि आपके ईमान का लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा इंशाल्लाह। और जो मैं आपसे सवाल कर रही थी कि क्या वजह है, सब कुछ जानते बूझते भी हमसे कोताही क्यों होती है, तो वो इसलिए होती है कि अगली आयत में जैसे कि अल्लाह ताला बता रहे हैं, इन्ना शैतान, कि शैतान जो है, शैतान वो वादा जो है, सॉरी, वो डराता है तुमको किससे? फकीरी से डराता है तुम्हें, वो तंग दस्ती से डराता है। वयअमुरुकुम बिल फहशाई, और उकसाता है तुम्हें किस चीज पर? बेहयाई के कामों पर। ठीक है, अल्लाह ताला तुम्हें जो है वो बेहयाई के कामों पर जो है वो सॉरी, और शैतान जो है वो तुम्हें बेहयाई के कामों पे उकसाता है। मुझे इसका लिंक कोई बताएगा इस आयत का, अगर आपको कुछ बात समझ आ रही है कि वो तुम्हें तंगदस्ती से डराता है और बेहयाई की तरफ ले जाता है। जल्दी जल्दी जवाब दीजिए अगर किसी को ये बात समझ आ रही है तो। बोलिए। हेलो, मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? हाँ, आपका जब वो तंगदस्ती से डराता है तो फिर इंसान उसकी वो गफलत में ही रह जाता है ना, फिर वो ना खर्चा करता है ना क्या, फिर वो बेहयाई में आएगा ना, वो उसको फिर अच्छी बातें कुछ अच्छी लगेगी नहीं ना। चलिए इसका रब्त मैं आपको बताती हूँ इंशाल्लाह, इसका क्या कनेक्शन है। हाँ, यहाँ महक ने शायद अनम्यूट किया, तो महक बताओ, आपको कुछ कहना है? ये तो ऐसी आयत है कि कोई कितना भी बोल सकता है इस आयत पे, तो बहुत कुछ हम बोल सकते हैं इस आयत पर। कि शैतान, फिर क्या वजह है इतनी फजीलतें सुनने के बाद भी क्या वजह है कि इंसान के अंदर एक जज्बा नहीं आ रहा अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का? यकीन करिए इस चीज को मैंने प्रैक्टिकली जो है अपनी लाइफ में इस चीज को मैंने देखा है कुछ लोगों में, कि जब अल्लाह ताला बहुत नवाज देता है, ठीक है, अब उसको जो है लोग, जो शैतान देखिए असल हालत में नहीं आता, लेकिन किसी ना किसी के सूरत में आके वो पुशअप करता है पीछे से। क्या है? जब देखो, जब तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करते रहती हो तुम्हारा खत्म हो जाएगा। अरे
इतना तुम देखो, तुम बच्चों की शादी कैसे करोगी, बच्चे का फ्यूचर कैसे बनाओगे, उसको हाई एजुकेशन देना है, उसको ये करना है, उसको वो करना है, इस तरीके से उसको जो है वो ख्वाहिशों में उलझाता है इस तरीके से। और कि तुम अगर इतना ही अल्लाह के रास्ते में देते रहोगी तो तुम जो है वो फकीर हो जाओगी, तुम्हारे पैसे जाते रहेंगे। अब देखिए होता क्या है, अब माल सारा तो जमा रखा है, नहीं उसने अल्लाह के रास्ते में खर्च किया, अब करे क्या, अब करे क्या। अब उसके बाद फिर उसको जो है वापस वलगर आता है, क्या बोलता है, क्या करोगे इतने पैसे रखकर तुम, कुछ तो तुम्हें दिखाना चाहिए लोगों को। देखो तुम एक काम करो, अभी देखो ना मार्केट में कितने अच्छे अच्छे कपड़े आए हैं, चलो तुम ये खरीदो, वो करो, ये करो, ऐसे करो। और यकीन करिए कि जब लोगों के पास पैसे बहुत आ जाते, इल्ला माशाल्लाह, मैं ये नहीं कहती कि सारे लोग ऐसे हैं, उसका असर ज्यादातर लोगों के पहनावे पे दिखता है। और ये चीज दिखती है कि उसका माल उसने किस तरीके से कमाया है। और मैं भी अपना मुहासबा करूं, आप भी करिए कि मेरा पहनावा, क्योंकि इसका लिंक अगर मैं आपको जोड़कर, अगर आपको याद हो आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस का वाकया जो सूरह बकरा में हमने फर्स्ट सिपारे में पढ़े थे, शैतान मैं उस आयत पे अक्सर सोचा करती थी कि अल्लाह की नाफरमानी हुई आदम अलैहिस्सलाम से, अम्मा हवा से, तो नाफरमानी हुई, फ्रूट उन्होंने खा लिया था, या जिस चीज को अल्लाह ने मना किया था वो खा लिया था। अब देखिए कि जिस चीज को अल्लाह ने मना किया है दैट मीन्स वो हराम है, उससे रुक जाना चाहिए। अब खाया तो मुंह में छाले आ जाते, जबान कट जाती, या कुछ हो जाता, कपड़े क्यों उतर गए उनके। उस आयत में बहुत ज्यादा जो है वो सोचा करती थी। बहुत टाइम के बाद बात समझ आई कि जब हराम चीज इंसान के बदन में जाती है तो उसका इफेक्ट उसकी हया पे होता है, उसके पहनावे पे होता है, डायरेक्टली उसका जो असर है। आज मैं और आप अपने पहनावे को देखें और दूर तक सोचे, अगर ये बहुत सिंपल से एक एग्जांपल मैं दूं कि जो कपड़े मैं पहनती हूँ एज ए उम्मत मोहम्मदिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने क्या मैं ऐसा जाना पसंद करूंगी? और लोग घरों से बाहर निकल जाते इस ऐसी हालत में, वैसी पहनावे में। तो देखिए कहीं ना कहीं अगर आपके कपड़ों में बेहयाई झलक रही है, आप उस आयतों से सबक ले सकते हो। तो अपने कमाई पे इंसान को जो है बहुत ज्यादा जो है वो सोर्स ऑफ इनकम पे बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए कि आज ऐसी कौन सी चीज। और देखिए सोर्स ऑफ इनकम के अलावा पाकीज़ा हलाल कमाई के अलावा हलाल चीजें भी हमें खानी चाहिए। अब आपकी कमाई हलाल है, आप हराम चीज खा रही है तो भी इफेक्टेड रहेगा वो, कि आपको अच्छे काम की तौफीक नहीं मिलेगी, आपका जी जो है वो अंदर से बेचैन रहेगा, नेकी की तौफीक नहीं मिलेगी, नेकी अमल करने की तौफीक नहीं मिलेगी। तो इंशाल्लाह जब आयतें आएंगी तो वहां मैं और इन डिटेल आपको बताऊंगी कि पाकीज़ा और तोय्यब चीजों का खाने का जो हुक्म दिया, आई थिंक इंशाल्लाह सूरह माइदा पे हम पहुंचेंगे या सूरह अनाम पे, खैर दोनों में वो जो कॉमन टॉपिक है इन डिटेल इंशाल्लाह वहां पे बात करेंगे इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला यही बोल रहे हैं कि फिर क्या होता है वो चीजें, अब वो बोलेगा कि ठीक है ना, चलो अब इतने पैसे जमा करके क्या करोगे, चलो थोड़े पार्टी शार्टी करो, फिर ये दिन मनाओ, वो दिन मनाओ, ये भी कर लो, वो भी कर लो, फिर वो माल बेकार चीजों में वेस्ट करवा देता है। आप देख रहे हो दोनों का लिंक किस तरीके से है। पहले तो वो फकीरी से डराएगा, अब जो पैसे बच गए तो वो आपके बेहयाई के कामों में लगवाता है वो। अल्लाह ताला से दुआ करिए कि ऐसी चीजों से अल्लाह ताला मेरी और आपकी और पूरी जो है वो उम्मत की जो है वो हिफाजत फरमाए। इसके बिल्कुल अपोजिट, वल्लाहु यईदुकुम मगफिरा मिन्हु व फज़ला, और अल्लाह वादा करता है तुमसे अपनी तरफ से मगफिरत की और फजल की। ये कब मिलेगा हमें? जब हम अल्लाह का दिया अल्लाह के ही रजा के लिए इस्तेमाल करेंगे, जब ये चीज हमें और आपको मिलेगी। और भूलो मत वल्लाहु वासिउल अलीम, कि अल्लाह ताला कैसा है, बहुत वुसअत इल्म वाला है। यहाँ अल्लाह के इल्म की बात की आई है। इल्म की बात यह आई है कि अल्लाह ताला ने जो भी तुम्हें अहकामात दिए अपने इल्म के बेस पे दिया है। अल्लाह ने यूं ही नहीं दिया है कि बस वजीफे कर लो और नजरों से इसको गुजार लो, दैट्स इट, नो, बिल्कुल भी नहीं। उसके बाद शायद ये जो आयत है
269, इसको नोट डाउन कर लीजिए आप कहीं पर। इतनी खूबसूरत आयत है ये कि हो सकता है कि आज वाकई आपके दिल से अल्लाह का शुक्र निकले इस चीज के लिए, और आपको जिंदगी भर कोई अफसोस नहीं होगा कि अगर दुनिया की कोई चीज आपके पास नहीं है, लेकिन ये चीज अगर आपके पास है तो आप बहुत ज्यादा अल्लाह का शुक्र करेंगे, बहुत ही ज्यादा। क्योंकि जिस टाइम मुझे आयत समझ आई थी, यकीन करिए मैंने बहुत अल्लाह का शुक्र अदा किया था कि अल्लाह कोई बात नहीं, मेरे पास दुनिया की कोई ऐसी नियामत नहीं है कि जिसको लोग नियामत समझते हैं, लेकिन मेरे पास वो नियामत है जिसको तूने नियामत कहा है। आयत क्या है 269, युतिल हिकमता मयशाउ व मयुतिल हिकमता फक़द ऊतिय खैरन कसीरा व मा यज़क्करु इल्ला उलिल अलबाब। वो देता है हिकमत, दानाई, समझदारी जिसे वो चाहता है। दुनिया की सबसे बड़ी दौलत क्या है? अल्लाह ताला बता रहे हैं हिकमत सबसे बड़ी दौलत, और जिसे दी गई हिकमत तो यकीनन उसे दिया गया बहुत सारा खैर, खैरन कसीरा। चलो आपको लगेगा लो ये इतनी बातें कर रही थी, इसमें क्या बड़ी बात है? तो अल्लाह ताला जरा अगली आयत सुन ली, आयत का अगला हिस्सा सुन लीजिए। वमा यज़क्करु इल्ला उलिल अलबाब, और नहीं नसीहत पकड़ते हैं, नहीं नसीहत कबूल करते हैं मगर अकल का इस्तेमाल करने वाले ही नसीहत पकड़ते हैं। इस आयत में मुझे और आपको अल्लाह ताला क्या नसीहत कर रहे हैं, ये वाकई जिसके पास अकल होगी वही इस बात को समझ सकेगा। जिनकी अकलों पे दुनिया का पर्दा चढ़ा हुआ है वो ऐसी आयतें नहीं समझ पाते हैं। अब एक बात बताइए आप, लफ्जी तर्जुमा काफी है इसके लिए कि अल्लाह ताला ने जिसे हिकमत दे दी, समझ दे दी, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे मैंने उसको बहुत सारा खैर दे दिया, मैंने उसको बहुत सारा खैर दे दिया। अब आप एक बात बताइए, दुनियावी एतबार से लोग किसको अच्छा समझते? जिसके पास बंगला हो, गाड़ी हो, बहुत सारे बेटे हो, औलाद हो, उसको लोग बहुत अच्छा समझते। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला ने तो ये नहीं कहा जिसको मैंने बहुत सारे बेटे दे दिए उसको मैंने बहुत सारा खैर दे दिया, जिसको घर दे दिया उसको बहुत सारा खैर दे दिया, जिसको अच्छी जॉब दे दी उसको बहुत सारा खैर दे दिया। नो, बिल्कुल भी नहीं। और ये हिकमत आपको सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की किताब से आएंगे। और अगर आयतों के अकॉर्डिंग हम अगर इसको फिट करना चाहें तो यहाँ हिकमत की बाकी लोगों को भी नहीं आ रही है या अनिसा आंटी का प्रॉब्लम है ये? हेलो, आ रही है आवाज, आ रही है? अनिसा आंटी आप थोड़ा अपना नेटवर्क थोड़ा सा आप थोड़ा चेक कर लीजिए इंशाल्लाह। ओके जी, ये पूछना है हिकमत आवाज ब्रेक हो रही है। हाँ मैं आ रही हूँ रेहाना, आ रही हूँ, आप पे आ रही हूँ मैं, ठीक है, आ रही हूँ, उस पर भी मैं आ रही हूँ इंशाल्लाह। तो यहाँ पर जो है अगर आयतों के अकॉर्डिंग इस चीज को हम फिट करें तो अल्लाह ताला मुझे और आपको ये समझाना चाह रहे हैं कि मैंने जो कुछ तुम्हें दिया है अगर उसका तुम सही इस्तेमाल करते हो दैट इज हिकमत। हिकमत का लिटरल मीनिंग अगर आप ये देखते हो, सही वक्त पर सही बात करना। हिकमत क्या है? सही वक्त पर सही बात करना। आप किसी मैयत में गई हैं और वहां जाकर आप नाचना गाना शुरू कर दें और बहुत धूम धड़के की बातें करें तो आपकी हिकमत है। आप कहीं शादी ब्याह में गई और वहां पर आप मरने मराने की बातें और बिल्कुल इस तरीके की बातें करें, ये हिकमत नहीं है। आपको अल्लाह ने जो है इतना अच्छा जहन दिया है और आप उसको अल्लाह के रास्ते में न लगाए, ये हिकमत नहीं है। आपको अल्लाह ने औलाद दी है, उस औलाद को आपने बिल्कुल दुनिया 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 सिखाई, बिल्कुल उसको कोई अल्लाह का जो है दीन नहीं सिखाया, कुछ नहीं, ये हिकमत नहीं है। आप थोड़ा सा एजुकेटेड लोगों के साथ बैठी हैं, अनपढ़ लोगों के साथ बैठी हैं और फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स एंड दिस एंड दैट साइंस की बातें करें, ये हिकमत नहीं है। आप पढ़े लिखों में जाकर आप जो गोबर भैंस चिमटा फुकनी और इन सब की बातें करें, ये हिकमत नहीं है। हिकमत ये है कि बात सामने वाले को समझ में आनी चाहिए।
جس سے آپ بات کر رہی ہیں آپ اس کے سمجھ کا اسٹیٹس دیکھیے کہ اس سے میں کس طریقے سے بات کروں کہ اسے بات سمجھ آ جائے. اور دیکھیے یہ بہت بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے, میں کیا کہہ رہی ہوں, اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ جسے میں نے حکمت دے دی اس کو میں نے بہت سارا خیر دے دیا. اور یقین جانیے اس کا تعلق عمر سے کچھ نہیں ہے. آپ سوچیں گے او آئی ایم 65 پلس دین دیٹ مینس آئی ایم ویری حکمت, وزڈم, آئی ہیو لاس آف حکمت. نو, 60-65 کے پلس بھی ہو جاتے ہیں لوگ لیکن حکمت نہیں آتی ہے ان کے اندر, شعور نہیں ہوتا ہے ان کے اندر. اور ایک چھوٹے سے بچے کو بھی آپ دیکھیے کہ کس قدر اس کے اندر شعور ہوتا ہے کہ کبھی کبھی بچوں سے بھی ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اور یہ تو دیکھیے کہ مانگنے کی چیز ہے. اب یہ اللہ تعالیٰ فری آف کاسٹ نہیں دیتے, ہاں یہ بھی سن لیجیے آپ. اور یقین جانیے کہ اس کو آپ مانگیے اللہ سے کہ اللہ علم اور حکمت عطا کر. یہاں پر جو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ آپ کے پاس مال ہے لیکن آپ کے اندر شعور نہیں ہے کہ آپ اس کو کیسا خرچ کریں, دیٹ مینس آپ کے پاس حکمت نہیں ہے. کچھ لوگوں کے پاس چیزیں ہوتی ہیں لیکن انہیں اس کا صحیح استعمال نہیں آتا ہے. آپ کو تھوڑا کانسیپٹ کلیئر ہو رہا ہے؟ کسی کو اگر بات نہیں سمجھ آئی تو آپ پوچھ سکتے ہیں, یا آپ کو کچھ اور سمجھ آیا جو میں نہیں سمجھا پا رہی تو آپ سمجھا سکتی ہیں. بولو ریحانہ. سمجھ میں آیا بھائی. حکمت مین الحمدللہ اچھے سے بات چیت کرنا, بات کرنے کا شعور. اچھی بات کرنا ٹھیک ہے, اچھی بات کرنا اچھا ٹھیک ہے. اب دیکھو کہ کوئی اگر بری بات سننے کا عادی ہوگا آپ اس کے ساتھ اچھی باتیں کریں گی تو آپ یہ حکمت لیں گے پھر, ٹھیک ہے. مطلب یہاں پر اس آیت میں اسی لیے آیا ہے یہ حکمت کا لفظ, شعور حکمت کا لفظ اس یس کہ کچھ لوگ صحیح وقت پہ, اگر آپ بالکل اس کا شارٹ ڈیفینیشن آپ لینا چاہتی ہیں, صحیح وقت پر صحیح بات کرنا. جی یس, اتنی سی بات یاد رکھیے کہ انسان کو موقع حالات انسان کے اکارڈنگ بات کرنی چاہیے. حالانکہ دیکھیے اس چیز کی مجھے آپ کو ہر کسی کو مجھے تو بہت زیادہ ضرورت ہے, مجھے ایسا لگتا ہے اس چیز کی, کیونکہ اتنا شعور میرے اندر بھی نہیں ہے بالکل بھی. تو یہ چیز ہمیں جو ہے وہ مانگنے کی ضرورت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے. اب دیکھیے کہ الحمدللہ کہ اللہ نے آپ کو چوز کیا, آپ کو جو ہے وہ میں نے اس دن بھی آپ کو ایک مثال دی تھی کہ اللہ نے ایک بوکے تیار کیا, اس کے فلاورز ہیں. آپ اتنے لوگ ہیں دنیا میں لیکن اللہ نے کتنے لوگوں کو اس نعمت سے جو ہے وہ محروم رکھا ہے کہ وہ اللہ کی کتاب کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں. تو یہ دیکھیے کہ ایز اے داعی دین مجھے اور آپ کو اس چیز کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ میں جیسے لوگوں میں جاؤں میں ویسی بات کروں. اب گاؤں کھیڑے کے لوگوں کو اگر دعوت کا کام کرنے جا رہی ہیں تو انہیں جو ہے چمٹا پھکنی, گوبر, بھینس, بیل اور کھیتی باڑی یہی ایگزامپلس دے کے آپ کو ان کو سمجھانا پڑے گا. اور حکمت یہ ہے کہ یہ دیکھیے کہ ابھی دیکھیے کہ ضروری نہیں سب کے اندر جو ہے وہ 100% حکمت ہو. آپ کے اندر اگر, میں تو اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ کہتی ہوں, اف یو ہیو ٹیلنٹ آف ڈریسنگ ہے اگر آپ کے اندر کہ آپ ویل ڈریس اپ کر سکتی ہیں تو آپ اس کے ذریعے اللہ کا کام کر سکتی ہیں. کیوں؟ یہ بات ان لوگوں کو سمجھ نہیں آئی تھی. تو میں نے کہا ایک بات بتائیے, آج لوگوں کے نظر میں ایک جو تصویر بنی ہے داعی دین کی, وہ پھٹا پرانا سا کپڑا پہنے ہوئے, ٹوپی لگائے ہوئے, یا بالکل ایک دم گندا سندا سا کوئی آدمی, داعی دین کی آج یہ تصویر لوگوں نے بنائی ہے. آپ اچھے سے اچھے ڈریسنگ کر کے جائیے, لوگوں کے دل میں آپ کے لیے خیال آئے گا اچھا داعی دین اچھے کپڑے بھی پہنتے. پتہ ہے آپ کو یہ باتیں بھی میرے کان تک آئی تھی, جسے لوگ میرے بارے میں پتہ نہیں کیا تصور کرتے ہیں مجھے نہیں پتا, لیکن اللہ کا شکر ہے اللہ نے جو نوازا ہے میں اپنے استطاعت سے حیثیت کے حساب سے میں لوگوں کے بیچ میں جاتی ہوں, اور جیسے لوگ ہوتے ہیں اللہ کا شکر ہے اسی حساب سے ہم بات کرتے ہیں. اسی لیے میری ٹاک آپ نے اگر کبھی سنی ہوگی تو بہت ایک دم لو کوالٹی کی بھی زبان میں نے استعمال کی ہے, بہت ہائی کوالٹی کی بھی زبان استعمال کی, اسی لیے کہ میرا مقصد اگلے کو بات سمجھانا ہے, نہ کہ اپنے آپ کو پروف کرنا ہے کہ آئی ایم ویری ویل ایجوکیٹڈ. میرا مقصد بالکل یہ نہیں رہتا ہے. تو یہ دیکھیے کہ پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھیں کہ کوئی یونیورسٹی میں جا رہی ہے اللہ کی تعلیم کا کام کرنے, اللہ کے دین کا کام کرنے, اگر وہ فزکس کے اسٹوڈنٹ ہے تو آپ ان سے فزکس کی لینگویج میں بات کریے.
اور آپ ان سے فزکس کے اسٹوڈنٹ سے، اور آپ بالکل بھی اگر ان سے سمجھیے کہ کوئی اگر آپ نے مراٹھی لینگویج میں کچھ شروع کر دیا یا ان سے بالکل اس سے ٹاپک سے ہٹ کے ان کے سبجیکٹ کے ہٹ سے اگر ہٹ کے بات کی تو وہ انٹرسٹیڈ نہیں رہیں گے. حکمت یہ ہے کہ آپ کے سامنے جیسے لوگ ہوں آپ ان سے اسی طریقے سے بات کریے. اللہ کے دین کا کام اسی طریقے سے ہوتا ہے کہ اس طریقے سے بات کو پہنچانے کی کوشش کریے. کچھ دن پہلے میں ایسی سوچ رہی تھی کہ ایک مہاراشٹر لینگویج جو ہوتی ہے، ایک مراٹھی لینگویج، اللہ تعالیٰ کی کیا مصلحت ہوگی کہ مجھے ان کے بیچ میں اللہ نے رکھا اور وہ زبان اللہ نے مجھے سکھائی. یہ بھی میرے لیے نعمت ہے، میں تو اس کو بھی نعمت سمجھتی ہوں کہ الحمدللہ کہ اردو کے علاوہ مجھے اور بھی لینگویجز آتی ہے، اللہ کا شکر ہے. تو ایسی بس اپنے آپ میں سوچ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے جب تو نے یہ مجھے زبان سکھائی، آج نہیں آج سے کئی سال پہلے، بالکل میں ارلی ایج میں تھی، فرسٹ سیکنڈ اسٹینڈرڈ میں، بالکل ہندو پورے مہاراشٹر کے بیچ میں ہمارا ایک مسلم ایک سنگل مسلم ہمارا گھر. الحمدللہ بچپن کا ذہن جو ہوتا ہے بالکل شارپ اور بالکل ایک دم بالکل خالی ٹینشن سے، تو وہ زبان ہم نے بہت جلدی ٹھیک کر لی الحمدللہ. آج بات کرتے ہیں اگلا جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے یہ مسلم ہے یا مہاراشٹرن ہے، ایسے تاکتے ہیں، ایسا گھورتے ہیں ایسا. تو میں سوچتی اللہ اگر تو نے مجھے سکھایا ہے تو اس میں کہیں نہ کہیں تیری اس چیز کی حکمت ہے کہ تو اس زبان میں بھی مجھ سے کام لے لے. اب میں انتظار میں ہوں اس موقع کی، تو اپنے آپ میں غور و آپا فکر کیا کرو. جی آپا السلام علیکم، جی معاف کرنا میں آپ کو ٹوک رہی ہوں. وعلیکم میری السلام. بہت جی ارمان ہے کہ میں اسی لینگویج میں کچھ خدمت کر سکوں، تلاوت کیونکہ کا میں کام چاہتی ہوں. کرو. ماشاء ہاں اللہ. کیونکہ جی میں نا اس دن ابھی کچھ دن پہلے ہی جب ہم لوگ سب بیٹھے ہوئے تھے، میں نے بولی کہ میری ایک ہی ارمان ہے کہ میں مراٹھی اتنا اچھا بولوں کہ سامنے والے کو میں انشاءاللہ اپنے ان کی لینگویج میں، کیونکہ ہم انہی کے بیچ میں اور ہم انہی میں ڈیفینیٹلی. سے ہے. اور میں نے کافی اوکے. مطلب تو اس میں ہیلپ کریں مجھے آپ. ہاں ہاں انشاءاللہ انشاءاللہ. دیکھیے اب میں کچھ دن پہلے اس چیز پر غور و فکر کر رہی اور مجھے نہیں پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے غور و فکر کو اتنی جلدی قبول کر لیں گے. اور میرے بھی. انشاءاللہ دیکھیے انسٹانٹی آئی ایم ایور ریڈی فار یو اینڈ اویلیبل فار یو. انشاءاللہ اگر اللہ کو کام لینا ہے. جی بہت ضروری ہے. کم سے کم میرا ایسا سوچ ہے کہ ہر ایک آیات کا اگر ایک آیات کا بھی اگر مراٹھی میں بیان ڈال دے مجھے مراٹھی جی میں ٹرانسلیٹ کر کے، تو میں ایسا اس کو کیا اسٹیٹس پہ رکھوں. ہاں اسٹیٹس پہ رکھو، یا آپ ویری گڈ. یوٹیوب پہ بھی اس چلیے کو انشاءاللہ. یوٹیوب پہ بھی اس کو آپ انٹروڈیوس کریں آپا پلیز. بہت ضروری. انشاءاللہ کوشش کروں گی. ہے. ابھی تو فی الحال مجھے فکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ کام مجھ سے شروع کروایا ہے، ابھی تو ہم سورہ بقرہ پہ ہی ہیں، اور اللہ تعالیٰ اختتام تک لے جائے، زندگی رکھے کہ میری زندگی میں کم سے کم ایک قرآن اللہ تعالیٰ اس طریقے سے مکمل کروا دے انشاءاللہ. کیونکہ دیکھیے کہ ہاں میں نے نا کیونکہ بہت کوشش کی دیکھیے ہے. جی میں اسی لیے نا اکثر آپ نے دیکھا کہ پتہ نہیں میں اکثر ہے نا جی اس جی میں جی ایک اپنے اسلام سے سلسلے میں ایک اسٹیٹس مراٹھی میں پر. بھی ٹرانسلیشن آتا ہے، میں ڈالتی رہتی ہوں اکثر جی کر کے، کیونکہ جی میرے جی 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 کانٹیکٹ جتنے بھی ہیں نا وہ پڑھ سکے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کر سکے کہ کیا ہمارے انشاءاللہ. قرآن کا کیا مطلب پیغام ہے. ایسا اس حساب سے جی تو میں اسٹیٹس پہ انشاءاللہ اکثر ڈالتی انشاءاللہ ہوں. لیکن جیسا ہے انشاءاللہ اس کا کوشش بیان کریں جب گے. تک نہیں ہوگا نا، جیسے بھی آپ ہم کو سمجھا رہے ہیں نا، یہ چیز اگر آپ نے مراٹھی میں جی سمجھانا شروع کیے نا تو اس کا جی مجھے لگتا ہے انشاءاللہ کچھ زیادہ. کوشش کریں گے کہ کم سے کم چلے ون سے ویک اور ٹوائز ایسا کچھ ہم رکھتے ہیں انشاءاللہ کہ آپ کچھ لوگوں کو جمع کریے آن لائن ہی. اگر انشاءاللہ کوشش کر زیادہ نہیں 1-2 آیتیں لیں گے اور ایک بس ایک ہے بالکل کافی ہے. چیز ایک آیت اوکے ٹھیک ہے انشاءاللہ ایز اے وش کہ اللہ سے میں اور اپنے وقت میں جو ہے برکت مانگوں گی تاکہ اللہ تعالیٰ یہ کام بھی مجھ سے اور آپ سے لے. دیکھیے کہ میں جیسے آپ سے یہ بات کر رہی تھی کہ دور تک جو کام دور تک پہنچتا ہے، جیسے صحابہ ہمارے لیے بہت بڑے اگزامپل ہیں، تو یقین کریے کہ میں نے تو کچھ گمان بھی نہیں کیا تھا کہ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ مجھ سے جو ہے وہ کام لے لے گا. مجھے بالکل اس چیز کا گمان نہیں تھا. بس ایک اللہ کے بندے کو یہ فکر لگی کہ جب آپ اس طریقے سے کرتے ہیں، یا کچھ ہماری کلاس میں آنٹیز بھی ہیں جو جن کے بچے سنتے ہیں یہ چیز، جب جا کے وہ شیئر کرتے ہیں اپنے گھروں میں تو وہ لوگ ان کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ کے ٹیچر کو کہو اپنے تک کی بات یا کلاس تک کی بات کیوں رکھتے ہیں. جب وہ کیونکہ ان کے بچوں کے دل بدل گئے ہیں.
جب ان کی مائیں گھر جا کر اپنے بچوں کو سناتی ہیں کہ دیکھو قرآن میں یہ ہے، یا کچھ پھر ان لوگوں نے شروعات کری کہ آپ کچھ ریکارڈنگ کرنا شروع کریے، تو تھوڑی تھوڑی ریکارڈنگ ہم کلاس میں یوں ہی کرتے تھے، اور ہمارا جو کلاس کا گروپ ہے ہم اس پہ شیئر کرتے تھے. تو اللہ کا احسان ہے کہ ان کے بچوں کے دل اللہ نے بدل دیے. دیکھیے اس میں جو ہے وہ میرا کوئی کمال نہیں، میں ان سے یہ کہتی ہوں کہ اللہ کے کلام میں تاثیر اور بہت زیادہ ہے. اور آپ کو حیرت ہوگی کہ پردے کے پیچھے بھی بہت لوگ میرے ساتھ ہیں ایسے جو اللہ کے دین کا کام کر رہے ہیں اور میرا ساتھ دے رہے ہیں الحمدللہ، اور وہ چاہتے بھی نہیں کہ ہمارا نام آگے آئے. تو ان کے لیے بہت زیادہ دعائیں خیر کریے کہ جنہوں نے ایڈوائز کیا کہ آپ جو ہے دوسرے لوگوں تک بھی اپنا میسج پہنچائیے. اور اس طریقے سے پورا جو سیٹ اپ ہے ہمارا یوٹیوب کا، وہی میں سوچتی ہوں کہ یقین کریے کہ جیسے کہ آج صحابہ کا اتنا جو بینیفٹ ہے تا قیامت جو ہے ہر انسان جو ہے ان کے لکھے ہوئے حدیثوں سے، ان کے اعمال سے، جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے دیکھا سنا اس کو پہنچا رہے. تو میرا بھی آپ کا یہی مقصد ہونا چاہیے. اور میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ انشاءاللہ سورۃ البقرہ جب پورا ہو جائے گا تو میں آپ کو مقصد بتاؤں گی تیسرا سپارہ شروع کرنے کا. تو میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں مقصد کہ یہ جو ہماری ریکارڈنگ ہوتی ہے یہ یوٹیوب پہ یہی ریکارڈنگ جا رہی ہے. تو سوچئے آپ کا کس قدر حصہ اس کے اندر لگ رہا ہے. آپ کا یہ وقت جو لگ رہا ہے یہ نہ جانے اللہ تعالیٰ کہاں تک اس کو پہنچائیں گے. آپ سب کا حصہ لگ رہا ہے. مین چیز کیا ہے کہ ہمارا حصہ لگ جائے، چاہے وہ وقت سے لگے، جان سے لگے، ایفرٹ سے لگے، مال سے لگے، چاہے میرے بچوں کے تھرو لگے یا کسی کے تھرو لگے. تو میں تو دیکھو ایک جگہ بیٹھ کے صرف ریکارڈنگ جو ہے وہ اللہ کے بندے کو بھیج دیتی ہوں، وہ اللہ کے بندے نے نہ جانے کہاں تک اس کو پہنچاتی ہے. حالانکہ یہ تو ایسا میں چاہ رہی ہوں کہ دیکھیے کہ ایسا آپ بھی کچھ کریے. اور انشاءاللہ پہلے ہم یہ اس کا اختتام کر لیتے ہیں تو پھر مجھے تھوڑا سا ڈسکشن بھی کرنا تھا آپ کے ساتھ انشاءاللہ. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ میں تیری رحمت کی امیدوار ہوں، پھر مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے نہ کر اور میرے سب حالات سنوار دے، کیونکہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ رزق اور قبول ہونے والے عمل کا سوال کرتی ہوں. اے اللہ مجھے فائدہ دے اس کے ساتھ جو تو نے مجھے سکھایا ہے، اور مجھے سکھا جو میرے لیے فائدہ مند ہو، اور میرے علم میں اضافہ فرما دے. آمین. اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے، میرے گھر میں وسعت فرما اور میرے رزق میں برکت عطا فرما. اے اللہ مجھ پر میرے بڑھاپے کے قریب اور میرے عمر کے خاتمے تک اپنا رزق کشادہ کر رکھنا. اے اللہ میری کفایت کو اپنے حلال کے ساتھ اپنے حرام سے بچا، اور مجھے اپنے فضل سے اپنے سوا ہر کسی سے بے نیاز کر دے. آمین یا ربی. اے اللہ جو رزق تو نے مجھے عطا کیا ہے اس میں مجھے قناعت اور برکت عطا فرما، اور مجھے ہر غائب ہونے والی چیز کا بدلہ بھلائی کے ساتھ عطا فرما. آمین یا رب العالمین. اے اللہ کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے. اے اللہ ان دعاؤں کے ساتھ میں تجھ سے دعا کرتی ہوں کہ تیری کتاب کو سمجھنا ہم پر آسان کر دے، تیری کتاب کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے انشاءاللہ. آمین یا رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.
برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔